अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, इरशाद भट्टी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, मामला है जजिस को मशकूक ख़त मौसूल होने का। वज़ीर आज़म ने इस साजिश से पर्दा चाक करने के अज़म का इजहार किया है। वज़ीर आज़म का कहना है कि इस मामले की तहकीकात की जाएंगी और ये इंतहाई संजीदा मामला है, इस पर सियासत की बजाय ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना होगा। इन खतूत को हम डिस्कस कर रहे हैं तो ये बात भी बड़ी दिलचस्प है कि इन खतूत की टाइमिंग भी बहुत डिस्कस हो रही है, क्योंकि जजेस को ये खतूत एक ऐसे वक्त में मौसूल हो रहे हैं जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ऑलरेडी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अदालती उमूर में मुबैना दाखलत और जजेस को दबाव में लाने से मुताल्लिक एक शिकायत की थी। अब पहले से मुबैना दबाव का शिकार अदलिया पर मज़ीद दबाव डालने की साजिश कौन कर रहा है, इसके पीछे कौन है और जो खतूत लिखे जा रहे हैं इनके मकासद क्या हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। सलमान साहब, एक तो हुकूमत ने जो तहकीकात की बात की है, आपको क्या लगता है किस हद तक हुकूमत संजीदा है इस मामले की तहकीकात करवाने में और क्या वाकई ज़िम्मेदारों तक पहुँचा जा सकेगा? देखिए, ये बात प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी कैबिनेट मीटिंग में कही है। बराह रास्त ज़िम्मेदारी तो हुकूमत की है, हुकूमती इदारों की है, किस हद तक संजीदा है। देखिए, ये बात कोई नॉर्मल बात नहीं है। दुनिया की सियासी तारीख़ में इस तरह के खतूत माफियाज लिखते हैं, क्रिमिनल्स लिखते हैं, और लिखते किनको हैं? वो असर रसूख के अमल लोग होते हैं, वो बड़े बड़े मालदार लोग होते हैं, उनको ब्लैकमेल करना मकसूद होता है। और पाकिस्तान में तो अदलिया के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं है। और ये जो खतूत लिखे गए हैं, ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट के जजेस, उन्हें ये, और ये जो सफ़ेद सफूफ है, ये क्या है कि बाजे कि इसका तर्जियाती जायज़ा लेना ज़रूरी है, किस हद तक ख़तरनाक है। क्या सिर्फ जजेस को मैसेज देना ही मकसूद था? और रियासत या रियासती इदारों को जब इस तरह टारगेट करने का अमल है, इसको तो बहुत हद तक संजीदगी से लिया जाना चाहिए। और जहाँ तक आपने कहा कि जी इससे पहले एक ख़त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने लिखा है और फिर ये ख़त जजेस को आया है, तो एक वो जो तासर था ना माजी करीब में कि कोई अदलिया के अंदर तकसीम है, वो तकसीम तो अब ख़त्म हो गई है। और बात यह कि ये तो अब गेंद खुद पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के कोर्ट में है, इसीलिए उन्होंने देखे कि वो 6 जजेस के खतूत के अमल पे माजी की जो अदलिया थी उसमें जो चीफ जस्टिस साहब पे बहुत सारा प्रेशर था, बड़े बड़े इशूज़ थे, बहरान दर बहरान थे, उन्होंने फुल कोर्ट नहीं बनाया था। और ये क्रेडिट पाकिस्तान के मौजूदा चीफ जस्टिस को है कि उन्होंने कोई भी बड़ा इशू आया तो उन्होंने कहा है कि जी 7 रुकनी उन्होंने जो बेंच बनाया है, उन्होंने कहा कि मैंने इसलिए ये किया है कि कुछ जजेस यहाँ पर मौजूद नहीं थे और अगर फुल कोर्ट भी बनाना पड़ा तो ज़रूर बनाएंगे, इसलिए कि एक बड़े रियासती अदारे की सर्वाइवल का इशू है। पाकिस्तानी कौम को उनसे बहुत सारी तवक्कुआत हैं और वो जो 6 जजेस ने लिखा है या अब अगर फुल कोर्ट बनता है, देखें ये पाकिस्तान की अदलिया पे भी ऊंच नीच आती रही है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आइन कानून की बालादस्ती और बाज़ पॉलिटिकल इश्यूज जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने हल करने होते हैं, जो हुकूमतों ने हल करने होते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है जो इन्होंने खुद हल किया हो, कोई ऐसी बात नहीं है जो इन्होंने मिल बैठ के कोई हल निकाला हो। इलेक्शन का अमल तक तो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के कहने पे हुआ। इंतखाबी अमल के हवाले से अगर कोई शख्स यकसू था तो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मामले को पार लगा सकेगी। अदलिया के रोल के हवाले से एक बड़ा डिसीजन लेना है, लेकिन इसकी तहकीकात अदलिया ने नहीं करनी। ये गेंद है पाकिस्तान की हुकूमत की कोर्ट में। और अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ये कह रहे हैं, और उन्हें ये भी सोचना चाहिए कि आज अगर अदलिया किसी हवाले से कमजोर होती है तो कल को उन्हें भुगतना पड़ेगा। माजी के अंदर इन्हीं अदलिया से इनको रिलीफ मिला है और आने वाले वक्त में दीगर सियासतदानों को भी रिलीफ मिलेगा और इनकी आखिरी रिलीफ अदलिया से मुंसलिक होती है। और जिन मुआशरों के अंदर अदलिया कमजोर हो जाती है वो मुआशरे ज्यादा देर तक के कायम नहीं रहते। मैं समझता हूँ कि हुकूमत को अपनी पूरी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए और रियासती इदारों को इस हवाले से जवाबदेह बनाना चाहिए कि आखिर कौन सा ऐसा माइंडसेट है जो पाकिस्तान की अदलिया को टारगेट ठीक है। हुकूमत तो कह रही है हमें जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है इस मामले पर, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि दूध का दूध और पानी का पानी होगा। इरशाद भट्टी साहब, क्या लगता है आपको इस मामले में दूध का दूध और पानी का पानी हो सकेगा? क्या खूबसूरत जुमला है मरियम के दूध का दूध और पानी का पानी। आजकल तो कोई ऐसा दूध कहीं से मिले तो मुझे बता दीजिए जिसमें पानी ना हो। और अब तो लोग दूध में पानी नहीं डालते, पानी में दूध डालते हैं। एग्जैक्टली। आपको चूंकि शेर बड़े पसंद हैं तो शेर सुनिए साजिश पे। साजिश से पर्दा चाक आपने कहा था। फलक पे कोई साजिश हो रही है,
समंदर पर ही बारिश हो रही है, हटाए जा रहे हैं काम के लोग, निकम्मों पर नवाजिश हो रही है, बुराई चल रही है पीठ पीछे मगर मुंह पर सताइश हो रही है। वाह, मशकूक खत, जहरीले खत और मशकूक मैंडेट वाली हुकूमत तहकीकात करेगी इन जहरीले खतों की। जहरीले खतूत कहाँ से आए, किसने भिजवाए, मतलब कहाँ से आए ये झुमके, किसने पहनाए ये झुमके। फिर कौन करेगा इस जगह तहकीकात? पर भट्टी पहुंच साहब, गए किसने मरियम करनी कि है? जहां आप बताएं ना। मैंने कब कहा है कि हुकूमत ना करे? मैं कोई माजरत चाहता हूँ अगर इस आपको मुझसे ये तासुर मिला है कि मैं हुकूमत पर कोई अदम एतमाद कर रहा हूँ। अच्छा, मैं तो कहता हूँ हुकूमत ही करे। कौन कहता है कि हुकूमत ना करे? हम उस जगह पर पहुंच गए हैं, उस मकाम पर हैं जहां हर कोई जहर उगल रहा है। लेकिन एक बात मुझे ज़रूर करनी है कि ज़िम्मेदारी का ये जो मशकूक खतूत हैं, जहरीले खतूत हैं, हम ये सब कुछ नहीं होता कि कोई इदारा ही कर रहा हो, सब कुछ ये नहीं होता कि कोई एजेंसी कर रही हो। और इस वक्त जब जजेस ने छः जजेस ने 75 साल तारीख में, ये एक बड़ा अनोखा वाक़या है कि 6 जजेस ने ख़त लिखा सुप्रीम कोर्ट को कि हम गैर महफूज हैं, हमारे घर गैर महफूज हैं, हमारा ख़ानदान गैर महफूज है। उस वक्त मुझे नहीं लगता कि कोई एजेंसी अब उनको मशकूक ख़त भी भिजवा देगी, जहरीले ख़त भी भिजवा देगी, ऐसा नहीं है। ये कोई शरारत भी हो सकती है, किसी और फरीक का कोई एक इस आग पर तेल डालना भी हो सकता है। मकसद क्या हो सकता है इस शरारत का? मकसद क्या हो सकता है भट्टी साहब, इस शरारत का मकसद, इस साजिश का मकसद क्या हो सकता है? इसका ये हो सकता है कि पहले देखिए ना इस वक्त क्या है, हो क्या रहा है इस वक्त है कि ये ख़त चार्ज शीट है चीफ जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ, जिनको 6 मरतबा इन जजेस ने कहा कि आप इस मामले का कोई हल निकालें, लेकिन उन्होंने नहीं निकाला। ये सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ चार्ज शीट है, जिनके पास गई उमर अता बंदयाल, मुनीब जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल हसन, जस्टिस फायज़ ईसा काजी, लेकिन कुछ ना हुआ। और फिर चीफ जस्टिस ने इसको मिस हैंडल किया। जो हुकूमत फरीक थी, बेनिफिशरी थी, इस खत में एक तरह से मुलजम थी, उसके पास चले गए कि आप इंक्वायरी कमीशन बनाएं। वो तो तसद्दुक जिलानी साहब का शुक्रिया कि वो हट गए और ये मामला सुप्रीम कोर्ट हल कर रही है। अदलिया का मामला था, अदलिया को ही हल करना चाहिए था। अब ये है कि साजिश, कोई शरारत हो सकती है, मेरा तो ख्याल है कोई शरारत है, इसकी तहकीक होनी चाहिए, मगर इतना सीरियस नहीं लेना चाहिए। सीरियस वो 6 जजों का खत है, उनको लेना चाहिए। ठीक है, इन खतूत को आप कह रहे हैं इतना संजीदा नहीं लेना चाहिए, क्या वाकई डॉक्टर साहब नहीं लेना चाहिए इन खतूत को इतना संजीदा? कौन भेज रहा है ये ख़त, क्या मकासद है इसके पीछे? आज से चंद साल पहले अमेरिका में भी इसी तरह खतूत सीनियर ऑफिशियल्स को गए थे जिसमें एंथ्रैक्स हुआ करता था, और वो भी इसको मालूम नहीं कर सके किसने भेजे थे। देखिए, ये जो खतूत हैं और जिसमें जो मटेरियल भेजा गया है, ये आम आदमी तो कर नहीं सकता कि उनको ये एहसास हो कि ये मटेरियल डालना ज़रूरी है। लेकिन ये एंथ्रैक्स नहीं है, जो नहीं है तो हमें पता है, अभी कभी हमें यही बताया गया कि एंथ्रैक्स नहीं है। एंथ्रैक्स तो एक काइंड है, और बड़े मटेरियल मौजूद हैं जिससे आप दूसरों को ख़राब भी कर सकते हैं, लेकिन इतना नुकसान नहीं पहुंचता कि कोई सीरियस मसला बन जाए। एक बैलेंस रखना ज़रूरी होता है ना, कि बहुत ज़्यादा डेंजरस हो तब भी मसले बनते हैं, बहुत ज़्यादा अगर डेंजरस नहीं है, इनोसेंट है, फिर फ़ायदा क्या है ख़त भेजने का? ख़त का तो इसलिए आम आदमी तो भेज नहीं सकता। ये मटेरियल डालने में कोई वही शख्स डाल सकता है जिसको पता है इस चीज़ का, जो समझता है इस चीज़ को। ट्रेस किया जा सकता है उन लोगों को, वो ट्रैक करना चाहिए। तो देखिए, कोशिश तो करनी चाहिए, लेकिन उम्मीद मुझे नहीं है। और फोकस आपका, जैसा अभी कहा गया, बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ, फोकस आपका उस ख़त पे होना चाहिए जो 6 जजेस ने लिखा है। असल बुनियादी मकसद यही है कि तवज्जो उस ख़त से शिफ्ट करके इस मसले के पीछे डाल दिया जाए कि इनको पकड़ो, इनको ढूंढो, ये काबू नहीं, आपको पता ही नहीं लगेगा। हुकूमत कितना ही इसको इन्वेस्टिगेट कर ले, हुकूमत ट्रैक ही नहीं कर सकेगी ये ख़त किसने भेजे, कहाँ से आए और किस तरह आए। तो ये असल जो फोकस है, जो सुप्रीम कोर्ट डील कर रहा है, और सुप्रीम कोर्ट को वो डील करना चाहिए इशू कि इस तरीके से जो प्रेशराइज़ किया जाता है जजेस को। और इमेजिन करें, ये हाई कोर्ट के जजेस की हम बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि जो इससे जूनियर जजेस होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल के या
کوئی سول جج ہوتا ہے اس کی تو حیثیت ہی پھر ختم ہو جاتی ہے کہ اگر آپ ہائی کورٹ کے جج کو خود نوٹس کیوں نہیں لیا؟ ان کے پاس پاورز تھی. نہیں دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ اس کو آج خود نوٹس کا انہوں نے سوچا کہ اس کو ذرا روٹین میں چلایا جائے، لیکن روٹین میں معاملہ نہیں چل سکا. اب سپریم کورٹ نے ایک نوٹس لے لیا ہے اور ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس کو ڈیل کس طرح کرتا ہے تاکہ آئندہ اس قسم کی سچویشن ارائز نہ ہو کہ کوئی انفلوئنس کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ اس خط میں بڑا واضح طور پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ باتیں کیا ہیں کیا نہیں ہیں. ہمیں اندازہ تھا جو پاکستان کا نظام ہے، جس طرح پاکستان کا نظام چلتا ہے، ہمیں اندازہ ہے کہ انفلوئنس استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے پاس ایویڈنس کوئی نہیں تھا نا، بہت سی چیزوں کا ایویڈنس نہیں ہوتا. تو اب یہ خط ایک ایویڈنس ہے، لیکن اس میں پرابلم یہ ہے کہ وہ باتیں جو کہی گئی ہیں اگر آپ کہیں گے ثبوت لاؤ، تو جیسا میں نے پروگرام میں کئی دفعہ کہا ہے کہ اس قسم کے جو ایکشن ہوتے ہیں وہ انڈاکومنٹڈ ہوتے ہیں، اور اگر ڈاکومنٹڈ ہے تو انٹیلیجنس ایجنسی ناکارہ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے پہلے بھی کہا کہ ثبوت فراہم کرنا بڑا مشکل ہے ایسے معاملات کا. صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کون ٹارگٹ کر رہا ہے اور اس سچویشن کا فائدہ کسے ہو رہا ہے؟ مریم ایک تو انڈاکومنٹڈ کی بات ہو رہی ہے، تو اس وقت تو یہ ساری چیزیں آن دا ریکارڈ تھی کہ جن جج صاحبان کو دھمکی آمیز کالیں موصول ہو رہی تھی یا ان کو دھمکیاں مل رہی تھی یا ان پہ دباؤ براہ راست یا انڈائریکٹ ڈالا جا رہا تھا، تو سب سے آسان کام یہی تھا کہ یہ جج صاحبان ان کیسز سے اپنے آپ کو علیحدہ کرتے. سلمان غنی صاحب نے اس بات کو اٹھانے کی کوشش کی لیکن اس کا جواب ان کو نہیں مل سکا. یا اس کے بعد توہین عدالت کی اگر کارروائی اگر تھوڑے سے جرت کا مظاہرہ کیا جاتا تو اتنے بڑے پاپڑ ان کو آج نہیں بیلنے پڑتے کہ سپریم کورٹ کا بھی فل کورٹ کی بات ہو رہی ہے، جو سپریم کورٹ اعلیٰ سطح پہ سو موٹو کے تحت تحقیقات بھی کر رہی ہے، یعنی اس کیس کی سنوائی کر رہی ہے. جو حکومت نے کمیٹی بنائی، جیلانی صاحب نے خود ہی معذرت کر لی. شروع میں جیسی جج صاحب کو یا جج صاحبان کو دھمکی ملی یا ان پہ دباؤ ڈالا گیا تھا، اگر اس وقت ایکشن لیا جاتا تو شاید یہ معاملہ اس نہج تک نہ چلا جاتا. حتیٰ کہ جو مجھے قانون کا تھوڑا بہت کچھ قانوندانوں نے بتایا، یہ جج صاحبان جو ہے اپنے تئے ان لوگوں کے خلاف FIR تک درج کر سکتے تھے، اس ادارے کے سربراہ کو بلا سکتے تھے. اگر ان عدالتوں میں وزیر اعظم پیش ہو سکتے ہیں، وفاقی وزراء پیش ہو سکتے ہیں، آج سیکرٹری داخلہ کو طلب کیا گیا ہے، تو اس ادارے کا جس کے خلاف اتنا بڑا اقدام لیا گیا کہ ریٹن میں ایک الزام لگایا گیا، اور مجھے اس بات پہ قوی یقین ہے کہ یہ جج صاحبان جو ہے غلط بیانی نہیں کر رہے ہوں گے، لیکن ٹائمنگ ان کی شاید وہ مس مینج کر گئے ہیں. ٹائمنگ کا مسئلہ ہے. اب اگر اس وقت کرتے تو شاید ان کو جلد انصاف ملتا اور جو ابہام کی کیفیت ہے وہ اتنی زیادہ گنجلک نہ ہوتی. اب دیکھیں ہماری سوسائٹی میں ویسی بھی ہمارا سوسائٹی کا مسئلہ کیا ہے، یہ اتنا زہر آلود ہو چکا ہے کہ زہر آلود خط یا ہارپک ملا خوراک جو ہے وہ چھوٹی باتیں رہ گئی ہے. ہم جھوٹ اس قدر دیدہ دل لیری سے بولتے ہیں، نہ صرف انفرادی سطح پہ بلکہ ہم جماعتی سطح پہ، ادارہ جاتی سطح پہ، حکومتی سطح پہ اس قدر بڑے بڑے جھوٹ اتنے آسانی سے بولتے ہیں کہ اس کو ہمیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی. اور عوامی سطح پہ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اسی جھوٹ کو تسلیم کیا جاتا ہے، درست خیال کیا جاتا ہے. آج ہی دیکھیں جو بشرا بی بی کا مقدمہ ہے، یا جو ان کے ہسبینڈ نے جو الزامات لگائے تھے کہ ان کو 3 قطرے ہارپک کے پلائے گئے، ان کا اپنا ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ ان کو کوئی ہارپک پلانے کے کوئی شواہد ابھی تک نہ ملے. اللہ نہ کرے کہ ان کو ہارپک جیسی زہریلی چیز کھلائی گئی ہو. لیکن میرا جو کہنے کا مطلب جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو الزامات ہے اس کی جب تک تحقیقات نہیں ہوتی تب تک ہمیں دودھ میں پانی، دودھ میں ہارپک، دودھ میں زہر تلاش کرنے کی بجائے ہمیں سپریم کورٹ پہ اعتماد رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ ججوں کا معاملہ ہے. ہائی کورٹ کے ججوں نے اگر اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ انصاف دینے والے خود انصاف کے منتظر ہیں. دیکھتے ہیں انہیں انصاف کب ملتا ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے. PTI سمیت 5 جماعتی گرینڈ الائنس بن چکا ہے اور 14 اپریل کو عید کے بعد ایک جلسہ کرنے جا رہے ہیں. 13 نکاتی ایجنڈا بھی ان کا سیٹ ہو چکا ہے، جس میں سب سے پہلا تو فوری الیکشن کا مطالبہ ہے. اب جو جماعتیں اس میں ہیں اس میں جماعت اسلامی ہیں، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی،
पार्टी, BNP मेंगल, MWM और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, और ये भी कोशिश की जा रही है कि मौलाना साहब की जमात को भी राज़ी कर लिया जाए कि वो इस ग्रैंड अलायंस में शामिल हो जाएं। सलमान साहब, आपको क्या लगता है कितने नतीजा खेज़ इनकी ये एहतजाजी तहरीक हो सकती है? देखिए, एक बात तो जो पहला टॉपिक है ना, उसमें सिर्फ एक फ़िक्रे का इजाफा कर लूँ। ये कहा गया कि टाइमिंग दुरुस्त नहीं, मेरा ख्याल टाइमिंग दुरुस्त है। अच्छा। चूँकि ये लेटर जो 6 जजेस ने लिखा है, मेरे ख्याल में लाहौर से एक और लेटर भी एक्सपेक्टेड है और ये उसी सिलसिले की कड़ी होगी। देखें, अगर जजेस रिजर्वेशन का इजहार कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। जहाँ तक आपने एहतजाजी तहरीक की बात की है, देखें, ये पाकिस्तान की सियासी तारीख उठा के देखें तो वो एक पुरानी फिल्म नए प्रिंट के साथ एग्जैक्टली वही चीज़ें हैं जो हर अपोजिशन। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि माजी के अंदर जब हुकूमत वजूद में आती थी तो कोई साहब पाकिस्तान के अंदर धौंस धांधली का नारा लगा के सड़कों पे आ जाते थे। अब वो खुद आने की पोजीशन में नहीं है। अब उनको सहारे की ज़रूरत है। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी की, BNP मेंगल की, JUI की, जमात इस्लामी की। मैं आपको एक बात वाज़ेह कर दूं कि फजलुर रहमान साहब इनके एहतजाज में शामिल नहीं होंगे। क्यों? जमात इस्लामी इसलिए तहफ़्फ़ुज़ात तो उनके भी हैं धांधली को लेकर। लेकिन उनके तहफ़्फ़ुज़ात वो ये समझते हैं, जमात इस्लामी क्यों इनके साथ नहीं खड़ी होगी कि वो पहले कहते हैं कि आप हमारे साथ जो इताअत करेंगे पख्तूनख्वा की सतह पे करेंगे। देखें, वो सिर्फ ये प्रेशर किसके लिए बनाना चाहते हैं? ये आइन और कानून की बालादस्ती से आम आदमी का क्या तल्लुक़ है? मैं इन सारे नुकात में से ये पढ़ रहा हूँ कि पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम तो महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत की आग में जल रहे हैं। इनमें से कोई एक नुकता है ऐसा जिस पे, और क्यों नहीं करेंगे? इसलिए कि IMF को कुछ नहीं कहना। पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसीज़ कोई भी हुकूमत बनाएगी उसको इसलिए टच नहीं करना कि हमारे इक़्तिदार में आने के रास्ते मसदूद हो जाएंगे। कि मैंने जमात इस्लामी के ज़ुम्मेदारान से बात की, उन्होंने कहा कि जी उन्होंने पहले तो रिजर्वेशन का इजहार किया था, अब अगर उन्होंने ये मीटिंग बुलाई है और ये जलसा कहाँ पे कर रहे हैं? पाकिस्तान की वो आखिरी कॉर्नर पे पशीन में, उसके बाद वाला कर रहे हैं कराची में, फिर जाएंगे पेशावर में, मैदान लगना है पंजाब में। अच्छा। पंजाब में क्यों नहीं आ रहा है? याद करें, मैंने आपको 2 हफ्ते पहले भी कहा था कि असल मैदान पंजाब में, इंतखाबी मैदान भी पंजाब, सियासी मैदान भी पंजाब। देखें, PTI के लोग खुद क्यों सड़कों पर नहीं आना चाहते कि अब उनको सहारों की क्यों ज़रूरत है? इसी में पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह के बारे में जो कुछ वो कहते रहे मैं नहीं कहना चाहता है, जो कुछ वो JUI के बारे में कहते रहे वो मैं नहीं कहना चाहता है, जो कुछ जमात इस्लामी के जो कुछ वो खुद करना चाहते हैं, उनका अपना एजेंडा क्या है? देखिए, उनके एजेंडे में भी बहुत बड़ी कंट्राडिक्शन है। इसलिए कि जेल से हदायत पार्टीज को कुछ और आती हैं, जो पाकिस्तान के अंदर उनकी जो सेटअप मौजूद है वो आइन और कानून की बालादस्ती की बात करता है और वो सड़कों पर नहीं आने के लिए तैयार। वो कहते हैं कि हमारा, मैं समझता हूँ ये एक जमहूरी अमल का हिस्सा है। वो ऐवानों के अंदर एहतजाज करना चाहते हैं, मैदानों में इसलिए नहीं निकलना चाहते कि 9 मई का वाकया उनके लिए बहुत बड़ा रुकावट है। और 9 मई के असरात, आज तक 9 मई के असरात ने ना सिर्फ तहरीक इंसाफ को डिफेंसिव पे लाके खड़ा किया है, 9 मई ने पाकिस्तान की पोलिटिकल फोर्सेस को भी कमज़ोर किया है। वो आज सब दफाई माज पे खड़े हैं। ठीक है, इसलिए वो दीगर जमातों के साथ अलायंस करना चाहते हैं ताकि स्ट्रीट पावर जो है उसके ज़रिए प्रेशराइज़ किया जाए हुकूमत को। डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में ये ग्रैंड अलायंस जिसके सरबराह महमूद खान अचकज़ई होंगे, ये कितनी देर तक चलेगा और क्या ऐसी तहरीकों से हुकूमत को घर भेजा जा सकता है? फ़िलहाल तो हमें कोई ऐसा ख़तरा नज़र नहीं आता कि हुकूमत घर जाए, क्योंकि जो ये अलायंस है वो प्रेजेंटली कम से कम मौजूदा सूरत हाल में इस पोजीशन में नहीं है कि वो एक ऐसी मूवमेंट चला सके जिससे कि पूरा मुल्क हिल जाए। देखिए, हुकूमत को अगर आपने गिराना है तो उसके लिए एक नेशन वाइड मूवमेंट चाहिए, और नेशन वाइड मूवमेंट इसलिए नहीं चल सकती कि सियासी लीडरान चाहे अपनी जगह दुरुस्त हों, इलेक्शन पे जो शिकायत हैं वो अपनी जगह दुरुस्त हों उनकी, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आम आदमी क्यों इस मूवमेंट में आए। ये है बुनियादी सवाल। आम आदमी के कौन से मसाइल को आप एड्रेस करने की गारंटी देते हैं? इस वक्त लोगों में जो अदम वाबस्तगी है वो सिर्फ हुकूमत से नाला नहीं है, बल्कि वो पूरे निज़ाम से अब नाला हो गए हैं। यही वजह है कि नौजवानों का रवैया देख लें इस वक्त क्या है, और जो आम आदमी है वो इस वक्त निज़ाम को डिस्ट्रस्ट करता है, पॉलिटिकल प्रोसेस को डिस्ट्रस्ट करता है। वो उसको एतमाद नहीं है कि अगर ये हुकूमत निकाली गई और उसकी जगह कोई और हुकूमत आ गई, इलेक्शन हो या ना हो, तो क्या गारंटी है कि मसले हल होंगे, जब तक आप एक एतमाद की फ़िज़ा पैदा नहीं करते। दूसरा ये है कि आम आदमी जो है, आम तौर पे हमने देखा है पाकिस्तान में, अगर आप हिस्ट्री को देखें,
وہ کمپرومائز کرنے کو تیار ہو جاتا ہے کہ کسی مصلحت کی بنیاد پہ وہ کمپرومائز کرتا ہے کہ شاید اس کو تھوڑی بہت مدد مل جائے گی، اس کا گزارا ہو جائے گا. وہ اپنے گزارے کا راستہ ڈھونڈتا ہے، حکومت سے ٹکرانے کا راستہ نہیں ڈھونڈتا ہے. تو اس سٹیج پہ میرا خیال یہ ہے کہ حکومت سے ٹکرانے کی پالیسی پہ عوامی سپورٹ حاصل نہیں ہوگی. ہاں وقت گزرنے دیں، 4-6 مہینے میں اگر اس حکومت کی پرفارمنس نہیں ہے اور اگر یہ حکومت لوگوں کے مسائل کو حل نہیں کر سکتی، پھر ایک سچویشن ارائز ہوگی کہ آپ کچھ چیلنج کریں. آپ کی نظر میں یہ ابھی درست ٹائمنگ نہیں ہے، لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی ان جماعتوں کے ساتھ احتجاج کس ایجنڈے پر کرنا چاہتی ہے؟ کیا وہ بانی پی ٹی آئی کے لیے ریلیف چاہتی ہے یا قومی ایشوز کے معاملے پر وہ احتجاج کرنا چاہتی ہے؟ بھٹی صاحب کیا لگتا ہے آپ کو، یہ جماعتیں ساتھ چل سکتی ہیں مل کر حکومت کو گھر بھیجنے کے ایجنڈے پر؟ دیکھیے، اگر تو ضیاء الحق، محترم ضیاء الحق اور محترم بھٹو صاحب اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں، اگر مولانا فضل الرحمان اور ANP اکٹھے بیٹھ سکتی ہے، PDM جب بنا تھا، اگر محمود خان اچکزئی اور ANP اور مولانا صاحب اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں، اگر یہ سارے مل کر 26 نکات، جس میں سب سے بڑا تھا جب مولانا صاحب اس کے سربراہ تھے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست سے آؤٹ ہو، تو اسی اسٹیبلشمنٹ سے مولانا ڈیلیں کر رہے تھے. اگر یہ سب کچھ ہو سکتا ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ ہوگا. اچھا، اس کی وجہ یہ کہ پہلے مرحلے میں 5 جماعتیں ہیں، دوسرے مرحلے میں 12 جماعتیں اکٹھی ہوں گی اور مولانا صاحب تقریباً 90% راضی ہو چکے ہیں اور محمود خان اچکزئی صاحب انہیں راضی کر چکے ہیں. اچھا، اب صورتحال کیا ہے؟ اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ اس احتجاج یا اس احتجاجی تحریک کا نتیجہ یہ ہے کہ حکومت گرائی جائے، حکومت گھر بھجوائی جائے، تو میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں. احتجاجوں سے، مظاہروں سے، سڑکوں پر آ کر حکومت کو گھر بھجوانا کسی طور پر ٹھیک نہیں ہے اور نہ بھجوانی چاہیے اور نہ کوئی ایسا کرنا چاہیے کہ سڑکیں اور ملک بند کر کے، پہیہ جام کر کے حکومت کو گھر بھجوائیں. لیکن اگر آپ کا نتیجہ خیزی سے یہ مراد ہے کہ یہ حکومت کو دباؤ میں رکھیں گے تو بالکل ہوگی نتیجہ خیزی. اپوزیشن اکٹھی ہو جائے گی، بالکل ہوگی. احتجاج اور پرامن احتجاج تو حق ہے ہر کسی کا اور ہونا چاہیے. اب اس حکومت کو خطرہ اپوزیشن سے نہیں ہے، اس حکومت کو حکومت سے خطرہ ہے. یہ حکومت اپنے وزن پر کھڑی ہی نہیں ہو پا رہی. یہ ایک نااہل حکومت ہے، نالائق حکومت ہے اور اس کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے. کیا پہلا مسئلہ ہے جی ساکھ کا مسئلہ، کہ یہ مشکوک مینڈیٹ والی حکومت ہے، اخلاقی برتری لیس حکومت ہے. دوسرا مسئلہ ہے جی مسلم لیگ نون کے اندر اختلافات. تیسرا مسئلہ ہے حکومت میں اختلافات، محسن سپیڈ اور شہباز سپیڈ. چوتھا مسئلہ ہے جی حکومتی اتحادیوں میں اختلافات، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ. پانچواں مسئلہ ہے مہنگائی، بے روزگاری، غربت. چھٹا مسئلہ ہے بدترین معاشی بحران ہے، بدترین سیاسی بحران ہے اور دہشت گردی کی نئی لہر ہے اور حکومت کے پلے کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ حکومت انشورنس پالیسی ہے اپوزیشن کی، بیمہ پالیسی ہے اس اپوزیشن کی. تو لہٰذا آپ کہہ رہے ہیں اس احتجاجی تحریک سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، حکومت کو خود حکومت سے ہی خطرہ ہے کیونکہ بہت بڑے چیلنجز کا انہیں سامنے ہے. صافی صاحب، جیسا کہ ابھی بھٹی صاحب نے خبر دی ہے کہ مولانا صاحب تقریباً راضی ہو چکے ہیں، آپ کے پاس کیا خبر ہے کہ ایسے ہی مولانا ان کے ساتھ مل کر احتجاجی تحریک چلائیں گے؟ مولانا صاحب ویسے بھٹی صاحب کے راز و نیاز میں ان کے ساتھ رہتے ہیں. بھٹی صاحب کی خبر شاید درست تو میری بات نہیں ہوئی ہے حالیہ دنوں میں، ہو سکتے بھٹی صاحب درست کہہ رہے ہو. لیکن سوال میرا یہ بنتا ہے، اگر آپ جواب دے سکتی ہے بھٹی صاحب دے کہ پی ٹی آئی کا ایجنڈا کیا ہے، وہ کس مقصد کے لیے اتنا بڑا جو 17 اور 14 جماعتوں کی PDM کو چوچوں کا مربع قرار دینے والی جماعت محمود خان اچکزئی، اس محمود خان اچکزئی جس کا چادر کا مذاق عمران خان صاحب نے اسی ڈی چوک میں اڑایا تھا، اور وہ محمود خان اچکزئی جس نے آج تک پختونوں کی 2 نمائندہ جماعتیں ہیں، عوامی نیشنل پارٹی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی، ان جماعتوں کو وہ اکٹھا کرنے میں ناکام رہے ہیں. حتیٰ جو ان کا گاؤں ہے گلستان، اس میں آدھی آبادی ان کے خلاف بلکہ جانی دشمن ہے، ان کی دشمنیاں وہاں پہ چل رہی ہے. وہاں پہ اتحاد اور اتفاق نہیں پیدا کر سکے تو کجا اتنے بڑے قومی سطح پہ وہ کیا اتحاد بنانے میں کامیاب ہوں گے. رہی بات پی ٹی آئی کی، تو انہوں نے تو وہ جو ایک شعر ہے، ہم نے وائس سے بگاڑی ہے نساقی سے کبھی، دن کو مسجد میں رہے
رات کو میں خانے میں. وہاں تو پی ٹی آئی کی حکومت کور کمانڈر ہاؤس لاہور جنانے والوں پہ جن پہ الزام ہے وہ اپنی کابینہ سمیت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تو جا کے کور کمانڈر پشاور میں بیٹھ گئے ہیں. ان سے وہاں پہ ان کو ایڈوائزیں مل رہی ہے, ان کو طریقہ کار بتایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے سیکیورٹی کو دیکھنا ہے, کس طریقے سے آپ نے حکومت چلانی ہے. وہ تو وہاں سے ایڈوائز لے رہے ہیں. عوام کو بتایا ایک جا رہا ہے اور وہاں پہ کیا ایک جا رہا ہے. سٹیج پہ جب علی امین گنڈاپور, جس کو ایاز امیر صاحب جو ہمارے بڑے معزز ساتھی یہاں پہ ہوا کرتے تھے, وہ بڑے بالوں والا کہا کرتے تھے, وہ بڑے بالوں والے باہر بڑھ کے مارتے ہیں. اندر جا کے ابھی بیرسٹر سیف صاحب کہہ رہے کہ ہم نے اسلامی روایات کے تحت جو ہے کور کمانڈر پشاور ہاؤس میں افطاری کی دعوت قبول کر دی. تو بھئی کون سے اسلام نے آپ کو دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ مفاہمت سے روکے رکھا ہے؟ یہ تو اسلام کا یہ بھی درس ہے کہ اپنے مخالفین کے ساتھ آپ بنا کے رکھے, اور جو کچھ ہو گیا آپ اس کو ایک طرف رکھ کے آگے بڑھنے کا رستہ تلاش کریں. یہ کمال کی مفاہمت ہے. مجھے تو یہ جو اتحاد تو بن جائے گا, کیونکہ یہ تمام محروم طبقات ہیں جو اقتدار سے محروم رہ گئے ہیں, ان کو تو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا چاہیے. پی ٹی آئی ایک بڑی قوت ہے عوامی, وہ تو ضرور ان کے ساتھ مل جائیں گے, محمود خان بھی مل جائیں گے, باقی سیاسی جماعتیں بھی مل جائیں گی. لیکن ایجنڈا کیا ہے مریم, آپ بتا دیجئے گا. ایجنڈے پر سوالیہ نشان آپ لگا رہے ہیں کہ اتحاد تو بن جائے گا, لیکن کس ایجنڈے کے تحت اکٹھے ہوں گے اس پر ابھی تک سچویشن واضح نہیں ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے. نعیم الرحمان صاحب اب جماعت اسلامی کے نئے امیر منتخب ہو گئے ہیں, وہ سراج الحق سے کتنے مختلف ہوں گے اور سیاسی محاذ پر ان کے اہداف کیا ہوں گے, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. حافظ نعیم الرحمان صاحب کثرت رائے سے جماعت اسلامی پاکستان کے نئے امیر منتخب ہو گئے ہیں. سلمان صاحب, ایک تو ان کی پرسنالٹی کی اگر بات کی جائے تو کراچی کے محاذ پر ہمیں بڑے اگریسو دکھائی دیے اور ڈیلیور کرتے ہوئے نظر بھی آئے. تو ایک تو کراچی میں اتنے یہ مقبول کیسے ہوئے اور جماعت کا نئے امیر کے طور پر آپ انہیں کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, دو چیزیں ہیں. ایک تو جماعت اسلامی کے امیر کا انتخاب, یہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز کا آپ جائزہ لینا تو اگر کسی ایک پارٹی میں واقعتاً جمہوریت ہے جس میں کسی امیر کے بعد اس کا بیٹا, بھتیجا, بھانجا نہیں آ سکتا تو وہ جماعت اسلامی ہے. کہ آج تک ان کے ہاں کسی امیر کا بیٹے نے دوبارہ امیر یا بڑے منصب پہ نہیں آیا, تو یہ خالصتاً جمہوریت کا ثبوت ہے. دوسرا یہ کہ نعیم الرحمان صاحب کا آنا, نعیم الرحمان صاحب 80% ووٹ لے کے بنے, اور اگر ایک شخص کو 80% ووٹ اس صورتحال کے اندر مل رہے ہیں اور وہ خالصتاً دعوت و تبلیغ کا کام نہیں کرتے, وہ بڑے بڑے غزہ مارچ بھی کرتے نظر آتے ہیں, وہ کراچی کے جو ریئل ایشوز ہیں ان کی بات بھی کرتے آتے ہیں, وہ قومی محاذ پر بھی جرأت و بیباکی کا ثبوت دیتے نظر آتے ہیں. لہٰذا نعیم الرحمان کا اس صورتحال کے اندر آنا جماعت اسلامی کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے اہم ہے. اور اگر آپ ان کی کراچی کے اندر مقبولیت دیکھیں تو میرا خیال ہے اس میں جماعت اسلامی سے زیادہ جو عنصر میں نے محسوس کیا ہے کہ جس طرح ہم کہتے تھے نا یوتھ, تحریک انصاف کی مقبولیت میں یوتھ کا بنیادی رول ہے, اس طرح کراچی کے محاذ پر نعیم الرحمان کی مقبولیت کا بڑا ثبوت جو ہے وہ وہاں کی یوتھ ہے. اور وہ یہ نہیں کہ وہ یوتھ کو صرف ایکسپلائٹ کرتے نظر آتے ہیں کہ یوتھ کو ہم قومی سیاسی اہمیت دیں گے. وہ یوتھ کے لیے آئی ٹی کے محاذ پہ جتنا کام اس شخص نے وہاں پر کر دیا ہے کہ 50-60 ہزار لوگ آئی ٹی کی تربیت دی ہے انہوں نے, تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے محاذ پہ ڈیلیور کرنے, آپ خواہ کچھ بھی کہہ لیں کہ جی وہ شخص پیپلز پارٹی نے وہاں پر میئرشپ لے لی ہوگی, آج بھی کراچی کی جو ریئل لیڈرشپ ہے وہ نعیم الرحمان ہے. اچھا, یہ تو کراچی کی حد تک ہے نا, اوور آل پاکستان کے اب وہ امیر بن گئے ہیں, تو اتحادی سیاست کو وہ فروغ دیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ بات میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح میں نے کہا کہ تحریک انصاف اگر یوتھ کو ٹارگٹ کر رہی تھی تو نعیم الرحمان کے پیچھے بھی یوتھ ہے. اور آنے والے وقت میں دیکھیں, نعیم الرحمان صاحب پہ اس دن کراس لگ گیا تھا جب وہ کراچی سے لاہور آئے تھے اور لاہور آ کے وہ بانی پی ٹی آئی کے گھر پہنچے تھے, اسی دن کراس لگ گیا تھا. اور اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے اندر کے ساتھ ان کے اچھے راہ و رسم ہیں. اور کراچی کی سطح پر بھی میں آپ کو 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے بتا سکتا ہوں کہ میں نے جب بھی ان سے پوچھا کہ کراچی کے اندر صورتحال کیا ہے تو اس شخص نے جماعت اسلامی کے ذمہ دار ہونے کی حیثیت میں یہ بات کہی کہ آج بھی وہاں کی ریئل فورس جو ہے پی ٹی آئی ہے, اور جو پی ٹی آئی کے ساتھ ملے گا وہی وہاں پر کامیابی سمیٹے گا. نہ جماعت اسلامی لاکھوں ووٹ لے کے کامیابی سمیٹ سکی, نہ پی ٹی آئی لاکھوں ووٹ لے کے سمیٹ سکی.
اور وہ 17-18 سیٹیں لے گا جن کا ٹوٹل 1 لاکھ نہیں بنتا. میں سمجھتا ہوں کہ نعیم الرحمان جماعت اسلامی کے حوالے سے نیک فال ضرور ہوگا, لیکن قومی سیاست میں جماعت اسلامی ایک بڑے لیڈر کو سامنے لا رہی ہے جو میٹر کرے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کراچی سے جماعت اسلامی کا ایک نیا امیر کس طرح سے وہ ڈیلیور کر سکیں گے؟ جماعت اسلامی ایک نظریاتی جماعت ہے اور ایک نظریے کے فریم ورک کے اندر رہتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر اس کو سسٹم کو دیکھا جائے تو یہ ایک مضبوط مشین ہے, لہٰذا جب لیڈر ان کا بدلتا ہے تو کوئی ایسی ریڈیکل چینج نہیں آتی, اس کی اپروچ میں نہیں آ سکتی, کیونکہ اسے ایک فریم ورک میں رہنا پڑتا ہے. فرق جو پڑتا ہے وہ صرف اتنا ہوتا ہے کہ انڈیویجول کے سٹائل میں فرق ہوتا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ جو مختلف امیر آئے ہیں پچھلے کوئی 15-20 سال میں, فریم ورک ایک ہی ہے, اسی مقصد کے لیے اسی گولز کے لیے کام کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اسٹریٹجیز میں آپ کو ہمیں فرق نظر آتا ہے. تو یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اس وقت امیر رہے ہیں اب تک امیر ہیں جو, وہ کافی سافٹ سپوکن, سراج الحق صاحب بڑا سافٹ سپوکن رہے ہیں. ان کا سٹائل جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے کیونکہ ان کی بیک گراؤنڈ ڈیفرنٹ ہے, اور کراچی کے چیلنجز جو تھے نا وہ زیادہ ڈیفرنٹ ہے بنسبت چیلنجز جو اور آپ پورے ملک میں نظر آتے ہیں. وہاں آپ کو تھوڑا سا اگریسونیس دکھانا ضروری ہے, کیونکہ اگر آپ اگریسونیس نہیں دکھائیں گے تو جو یوتھ کا ایلیمنٹ ہے ان کو آپ اپنی طرف اٹریکٹ نہیں کر سکتے. اور خاص کر کراچی کے اندر ایک طرف پیپل پارٹی ہے, دوسری طرف MQM ہے, اس کے درمیان اپنے لیے سپیس بنائی ہے انہوں نے, جو کریڈیٹیبل کام کیا ہے انہوں نے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ نیشنل لیول پہ جب یہ آپریٹ کریں گے اسی فریم ورک میں ہوں گے جس فریم ورک میں موجودہ امیر ہیں یا اس سے پہلے کے امیر تھے. لیکن پارٹی کس طرح سے فیصلہ کس طرح سے کرتی ہے کہ ون مین شو ہوتا ہے یہاں پہ؟ دیکھیں ون مین شو نہیں ہوتا. دیکھیں ایک چیز کا خیال رکھیں کہ جماعت اسلامی ایک خصوصی جماعت ہے, اس کو آپ پیپل پارٹی یا PTI سے کمپیئر نہیں کر سکتے کیونکہ اس کی ممبرشپ اوپن نہیں ہوتی. اچھا, یہ ہے ممبرشپ ایک ایسا سٹیٹس ہے جو آپ کی پرفارمنس اور آپ کی حیثیت کارکردگی کی بنیاد پہ پارٹی آپ کو دیتی ہے, جبکہ پیپل پارٹی میں یا PTI میں کوئی بندہ بھی داخل ہو سکتا ہے کہ جی میں ممبر ہوں, اچھا کل کو کہتا میں ممبر نہیں ہوں, لیکن یہ اس میں نہیں ہے. تو جو اس کو ہم کہتے ہیں کیڈر پارٹی, اور یہ جو دوسری پارٹیاں ہیں یہ میس پارٹیز ہیں. کیڈر پارٹی میں جمہوریت کی بات کرنا آسان ہوتی ہے کیونکہ ممبرشپ ریسٹرکٹڈ ہوتی ہے. جو عوامی پارٹیاں ہوتی ہیں PPP, PMLN, PTI, یہ عوامی پارٹیاں, کوئی بھی اندر داخل ہو کوئی بھی باہر نکل آ سکتا ہے. اور ان پارٹیوں کو اگر آپ نے خراب کرنا ہے نا, جس طرح PPP ہے, PTI ہے, تو ان پہ جو الیکشن کی شرط سختی سے نافذ کر دیجئے تو یہ پارٹیاں لڑ پڑیں گی. لیکن اگر آپ پارٹی پہ الیکشن کی شرط جماعت اسلامی پہ لگائیں گے تو وہاں اندر خلچار نہیں ہوگا, وہاں ان کا کام صحیح چلتا رہے گا. ابھی ایسے تو فرق ہے یہ دو 5 سال کے لیے. ٹھیک ہے, ان کی پولیٹیکل اسٹریٹجی پر بھی ہم بات کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بھٹی صاحب, حافظ صاحب کی بات ہو رہی ہے, اب وہ بطور امیر جماعت اسلامی کیسے آپ کو لگ رہے ہیں؟ دیکھیے ایک سوال پوچھا تھا میرے بہت پیارے بھائی نے, صافی صاحب نے, کہ PTI کا ایجنڈا کیا ہے. اگر میرے پیارے بھائی کو ابھی تک PTI کے ایجنڈے کا نہیں پتا تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے. چھوڑ دیجئے 6 ججز, چھوڑ دیجئے عمران خان کے جو مقدمات ہیں, چھوڑ دیجئے پچھلے 3 سال میں جو وہ کرتے ہیں مخصوص نشستیں, الیکشن کمیشنز, کورٹ کے فیصلے. PTI کا ایجنڈا ہے میرے پیارے بھائی کہ یہ ناجائز حکومت ہے بقول PTI, اور ہم جیتے تھے, ہم ہار گئے ہیں, تو ہماری حکومت ہے, ہماری جگہ یہ بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, حافظ صاحب پہ آئیے, وقت کم ہے ہمارا مینڈیٹ واپس جیتا ہے وہ جائز ہے. ہم اچھا یہ ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس دیا. میں نے آپ سے یہ بحث نہیں کی بھائی جان کہ آپ اس کے جواب دیں, میں نے صرف آپ کو بتایا کہ PTI کا ایجنڈا کیا ہے. ٹھیک ہے, ایجنڈا پتہ چل گیا ہمیں. آپ حافظ صاحب پہ بات کیجئے, وقت کم ہے ہمارے پاس. یہ ایجنڈا محمود خان نے سرو کرنا ہے. بھٹی صاحب جی بالکل کرنا ہے. جب بھٹو اور ضیاء کر سکتے ہیں تو وہ ہمیں حافظ صاحب پر بات کرنی, وقت کم ہے, مجھے مجبوراً پھر صافی صاحب کے پاس جانا پڑے گا. اب حافظ صاحب کر چکے تھے.
भट्टी साहब वक्त कम है हमारे पास। हाफिज साहब की अब बात ये है कि हाफिज साहब की बात ये, हाफिज नईम साहब अगर धांधली ना होती तो इस वक्त मेयर कराची होते, और ये हाफिज नईम साहब के करैक्टर की बात थी कि वो जीत कर उन्होंने कहा कि मैं हारा हुआ हूँ, पीटीआई वाले जीत गए। 46,000 हैं उनके, जो चलो कम अज़ कम 46,000 में तो जमहूरियत है, तो मुबारक हो उनको। बहुत बड़ा चैलेंज है जमात इस्लामी का उनके लिए। सिराजुल हक साहब को मुबारक हो, दोनों वडेरे नहीं थे, दोनों के बेटे नहीं आए जमात में, भतीजे भांजे नहीं आए, ये अच्छी बात है। ठीक है साहब, इससे पहले जो अमीर थे जमात इस्लामी के, उनका पख्तूनख्वा से ताल्लुक था, अब कराची वाले किस तरह से जमात को चलाएंगे? अच्छा, भट्टी साहब ने पेशावर यात्रा की जो बड़े घर की, वो उसका जवाब तो नहीं दिया, लेकिन चले फिर से ये जो आप जमात इस्लामी का सवाल उठा रही है, ये जमात इस्लामी की सियासत से आप लाख इख्तिलाफ करें, लेकिन हाफिज़ नईम जैसे वर्कर की और लीडर की आज बतौर अमीर जमात इस्लामी इंतखाब जमात इस्लामी की तंजीमी ढांचे की मजबूती है। हम यही चाहते हैं कि बाकी जमातें जितनी भी है, PTI समेत मुस्लिम लीग, नून, पीपल्स पार्टी, सब कम से कम इसी नहज पे चले, जहाँ पे हम लिसानी और ग्रोही सियासत में फंसे हुए हैं कि एक लिसानी लीडर जो है कल को अपने आप को कौमी जमात PTI कहलाने वाला, जो जमात थी कहलाने वाली, उसका लीडर वो बनने जा रहा है, जिसकी चादर का मजाक उड़ाया जा रहा था महमूद खान अचकज़ई की। अगर ये सचमुच में उनका लीडर बनने जा रहे तो अच्छी बात है, लेकिन कल हमने देखा कि मेरी तरह टूटी टूटी उर्दू बोलने वाले सिराजुल हक जमात इस्लामी के अमीर थे, और आज शुस्ता उर्दू बोलने वाले हाफिज़ नईम जमात इस्लामी के अमीर बन गए। किसी ने कोई उंगली नहीं उठाई कि ये इसकी पर्ची है, इसकी सेटिंग जो है एक बड़े इदारे से है, एक बड़े घर से है। वो मेरिट पे आए, उन्होंने मेहनत की, कराची के मसाइल को उठाया, जुमात को जिंदा किया, और जुमात के शूरा ने और जो अराकीन है उन्होंने वोट दे के हाफिज़ नईम साहब को अपना अमीर बनाया। बहुत अच्छी बात है, और ये जो है ये निज़ाम बाकी सियासी जुमातों में भी होना चाहिए। ये नहीं कि अडियाला जेल से एक पर्ची आती है, शेर अफजल मरवत एक दिन फोकल पर्सन बनता है, दूसरे दिन गौहर साहब जो आके कहते हैं कि नहीं शेर अफजल का तो कोई काम ही नहीं है, तीसरे दिन उमर अयूब बाहर निकलता है। ठीक है, आप कह रहे दीगर जमातों को इस जमात से जमहूरियत सीखनी चाहिए, यही इस जमात का हुस्न है। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।